बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज की ताज़ा तरीन और बड़ी अपडेट्स के साथ मैं हूं आपका मेज़बान फयाज राजा और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल। दोस्तों, सबसे बड़ी खबर, ब्रेकिंग न्यूज़ और बड़ी खबर यह है कि कप्तान ने शरीफों को नंगा कर दिया। जरदारी और डीजल ने भी कपड़े उतार दिए और पाकिस्तानी इस्टेब्लिशमेंट और अदलिया कहां है, लोग ये सवालात पूछ रहे हैं। जनाब, आज एक पाकिस्तान की तारीख का अहम तरीन दिन 11 अप्रैल के जिस दिन पाकिस्तान के वज़ीर-ए-आज़म और 2.25 करोड़ वोटों से मुंतखब पाकिस्तान के वाहिद मुंतखब जमहूरी वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने पाकिस्तान के सियासी निज़ाम को नंगा कर दिया, पाकिस्तान के रवायती सियासतदानों को नंगा कर दिया, पाकिस्तान के रवायती मीडिया को बेनकाब कर दिया, पाकिस्तानी अदलिया और पाकिस्तानी इस्टेब्लिशमेंट के अंदर मौजूद शरीफाना सरमाकारी को बेनकाब कर दिया। जी हां, मैं बात कर रहा हूं नवाज शरीफ को पाकिस्तान की कौमी असम्बली के इंपोर्टेड वज़ीर-ए-आज़म के तौर पर इस वक्त 174 वोट पड़े हैं। जी हां, बिल्कुल, मैंने उन्हें पाकिस्तान की इंपोर्टेड जो है वो हुकूमत का सरबराह और कौमी असम्बली का वज़ीर-ए-आज़म इसलिए कहा क्योंकि शहबाज शरीफ आज पाकिस्तान के वज़ीर-ए-आज़म नहीं बने, बल्कि उस असम्बली के वज़ीर-ए-आज़म बने हैं कि जिस असम्बली को तमाम तर अपोजिशन जमातों ने 2018 में जो है वो इलेक्टेड की बजाय सेलेक्टेड असम्बली करार दिया था, और उसके बावजूद कि उन्होंने उससे सिलेक्टेड असम्बली करार दिया, गुज़श्ता तकरीबन 4 साल से वो इसी असम्बली के साथ चिमटे रहे, इसी असम्बली से तनख्वाहें भी लेते रहे, इसी असम्बली से मराद भी लेते रहे, इसी असम्बली के स्पीकर के इख्तियारात की वजह से जनाब अली उनके प्रोडक्शन आर्डर भी जारी होते रहे जब वो अपने मुख्तलिफ जराइम के अंदर जेलों में जाते रहे। तो जब तक और तमाम तर मामलात में ये असम्बली उनको सपोर्ट करती रही, इन तमाम मामलात में ये असम्बली उनके लिए सेलेक्टेड नहीं थी। और इमरान खान जो कि पाकिस्तान के वाहिद मुंतखब और जमहूरी वज़ीर-ए-आज़म थे, पाकिस्तान के इलेक्टेड वज़ीर-ए-आज़म थे, 2.25 करोड़ वोटों से मुंतखब हुए थे, कौमी असम्बली के 176 अरकान ने उन्हें पाकिस्तान का वज़ीर-ए-आज़म मुंतखब किया था, कौमी असम्बली के 178 अरकान ने उन पर अपने एतमाद का इजहार किया था। उनको तो ये सेलेक्टेड वज़ीर-ए-आज़म कहा करते थे, लेकिन उन्हीं ही असम्बलियों से जब आज इन्होंने धौंस और धांधली के जरिए फायदा उठाना था, तो उन्हीं असम्बलियों से एक इंपोर्टेड गवर्नमेंट के सरबराह के तौर पर अब बाकायदा तौर पर एक इंपोर्टेड वज़ीर-ए-आज़म इस कौमी असम्बली के सामने आए हैं, शहबाज शरीफ। जी हां, आज उनसे यह सवाल बनता है कि क्या आज के दिन ये जो असम्बलियां हैं ये सिलेक्टेड नहीं इलेक्टेड हो गई हैं? यही है इनकी मुनाफिकत, और इस मुनाफिकत का पर्दा कप्तान इमरान खान ने आज चाक कर दिया है। आज शरीफ, पूरा जो शरीफ माफिया है, चाहे वो नवाज शरीफ है, शहबाज शरीफ है, हमजा शरीफ है, वो बेनकाब हो गए हैं। और इस वक्त जब मैं आपके सामने ये वीडियो पेश कर रहा हूं, कौमी असम्बली के इजलास के अंदर जो मौजूदा इंपोर्टेड वज़ीर-ए-आज़म है शहबाज शरीफ, वो तकरीर फरमा रहे हैं, लेकिन बड़े शर्मिंदा से हैं। तकरीर करने से पहले वो बारी बारी तमाम चेयर्स के ऊपर गए, जैसा कि इनका तरीकाकार है, एक मुनाफिकाना। जरदारी को अपने साथ लाके बैठाया, बिलावल को अपने साथ लाके बैठाया, मौलाना फजल रहमान के साहबजादे असद महमूद को अपने साथ बैठाया, MKM के खालिद मकबूल सदीकी को अपने साथ बैठाया, मैंगल को अपने साथ बैठाया। तो ये इनका एक मुनाफिकाना अंदाज है, क्योंकि चूं चूं का मरब्बा, भान मती का कुंबा ये हुकूमत है, और 1 दर्जन सियासी जमातें वो मिलकर भी शहबाज शरीफ के लिए इस पूरे ऐवान में, इस इंपोर्टेड हुकूमत के लिए सिर्फ और सिर्फ 174 वोट हासिल कर सकी। और अब भी इस ऐवान के 168 अरकान और पाकिस्तान की सबसे बड़ी पार्लियामेंट की जमात और सबसे बड़ी अवामी जमात तहरीक इंसाफ, जिनके पास 155 नशिस्तें हैं और उनके मरहूम रुकन के को मिलाकर 156 नशिस्तें हैं, 12 नशिस्तें इसके अलावा हैं जो उनके इत्तेहादी हैं, जमात इस्लामी की भी एक नशिस्त है। ये 168 लोग, उन्होंने इस वोटिंग के अमल का बाइकाट कर दिया, क्योंकि बिल्कुल वाज़ेह था कि यह वोटिंग का अमल तो हो नहीं रहा, यह तो बाकायदा तौर पर इंपोर्ट की जा रही है एक हुकूमत। और आज चश्मे फलक ने यह मंजर भी देखा कि किस तरह से जरदारी और मुल्ला फजल भी जनाब अली बेनकाब हो गए। उन्होंने भी सिर्फ और सिर्फ इक़्तिदार के लिए अपने कपड़े उतार दिए। और पाकिस्तानी अदलिया और पाकिस्तानी इस्टेब्लिशमेंट के हवाले से भी कुछ अवाम के जहनों में अहम तरीन सवालिया निशानात हैं, क्योंकि 3 वोटों की अक्सरियत से ये आज शहबाज शरीफ एक इंपोर्टेड वज़ीर-ए-आज़म के सामने आए हैं। एक वोट है उसमें नाज़म जाकियो का, नाज़म जोखियो, जो कि कत्ल के मुलजिम हैं, जो कि इस वक्त जमानत के केस पर रहा है। बाकायदा तौर पर पूरे मीडिया को, पूरी दुनिया को इस बात का अंदाजा है कि किस
کس طرح سے سندھ میں انہوں نے ایک غریب ہاری کا قتل کیا، لیکن ان کے اس قتل کے اوپر، ان کی ضمانت کے اوپر پاکستان کی عدالتیں خاموش ہیں، پاکستان کی عدالت عظمیٰ خاموش ہے، پاکستان کی عدالت عالیہ خاموش ہے، اور ایک بڑا سوالیہ نشان ہے اس عدلیہ کے اوپر کہ جو بعض ایسے معاملات میں کہ جن میں کچھ ایلیٹس کا انٹرسٹ ہو، اس کے لیے وہ رات 12 بجے بھی کھل سکتی ہیں، لیکن ایک عام آدمی کی بات ہو، اس قومی اسمبلی کے حوالے سے بات ہو، عام عوام کی بات ہو، تو ناظم جوکیو جیسے جو قاتل ہیں ان کے لیے جو ہے وہ عدلیہ ان کے خلاف کچھ بھی نہیں کر سکتی۔ آگے بڑھیے، دیگر جو 2 ووٹ ہیں اس میں ایک ووٹ علی وزیر کا ہے اور ایک ووٹ محسن داوڑ کا ہے۔ یہ وہ 2 صاحبان ہیں کہ جن نے الیکشن پہ جانے سے پہلے عمران خان خود ان کے پاس پہنچے، انہیں پاکستان کے سیاسی قومی دھارے کا جو ہے وہ شامل کرنے کی کوشش بھی کی، ان کے مقابلے میں پاکستان تحریک انصاف کے امیدوار بھی کھڑے نہیں کیے اور انہیں سینے سے لگانے کی کوشش کی۔ اس کے باوجود کہ یہ پاکستانی اداروں کو گالیاں نکالتے رہے، پاکستانی ریاست کے خلاف جو ہے وہ بات کرتے رہے، ان کے اوپر بغاوت کے اور پاکستانی ریاست کے مخالفت کے پرچے درج ہوئے، جیلوں کے اندر یہ گئے، ان کو پاکستان دشمن جو ہے وہ کہا گیا، لیکن اس کے باوجود عدلیہ اور اسٹیبلشمنٹ آج اس بات کے اوپر خاموش ہے کہ ان میں سے ایک صاحب کے باقاعدہ طور پر یہ جیل کے اندر تھے، ان کے پروڈکشن آرڈر جاری ہوئے اور یہ شہباز شریف امپورٹڈ وزیراعظم کو ووٹ دینے کے لیے جو ہے وہ اسمبلی کے اندر پہنچے۔ یہاں سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ کس طرح سے پاکستان کی روایتی سیاسی جماعتیں، پاکستان کا روایتی سیاسی نظام، پاکستان کا روایتی منافقانہ میڈیا اور پاکستانی عدلیہ اور اسٹیبلشمنٹ کے اندر موجود شریفانہ سرماکاری کے چہرے سے کس طرح سے صرف ایک فرد واحد عمران خان پاکستان کے کپتان نے یہ نقاب کھینچ ڈالا، اور عمران خان نے جو اعصاب کی جنگ لڑی اس مافیا کے خلاف، وہ جاتے جاتے رات کو 12 بجے بھی تمام پوری قوم کے اوپر یہ اشکار کر کے گیا کہ اس مافیا کا کون کون حصہ ہے۔ عمران خان نے کسی کا نام نہیں لیا، عمران خان نے پاکستانی اداروں کے اوپر الزامات نہیں لگائے، عمران خان نے پاکستانی عدلیہ اور سپریم کورٹ کی توہین عدالت نہیں کی، عمران خان نے پاکستانی اسٹیبلشمنٹ اور پاک فوج کا جو وقار ہے اسے کہیں نہیں روندا، نہ ہی پاک فوج کو کوئی دھمکیاں دی، نہ ہی پاک فوج کو کوئی گالیاں دی، نہ ہی ججز اور جرنلوں کے حوالے سے غلط زبان استعمال کی۔ لیکن اس کے باوجود پاکستانی عوام آج یہ ساری بات پوچھنے میں حق بجانب ہیں کہ ایک ایسی سیاسی جماعت کا سربراہ شہباز شریف رہنما، جو کہ آج پاکستان کا امپورٹڈ وزیراعظم بنا، جس کے اوپر 16 ارب روپے کی کرپشن کے الزامات ہیں، جس نے پاکستانی عدالتوں سے سزا یافتہ ایک مجرم نواز شریف کو صرف 50-100 روپے کے اسٹامپ پیپر پر ملک سے باہر بھجوایا اپنی ذاتی گارنٹی کے اوپر صرف اور صرف 4 سے 6 ہفتوں کے لیے، لیکن نہ ہی تو وہ مجرم واپس آیا اور نہ ہی پاکستانی عدالتوں نے اس ضمانت کار سے اس بارے میں پوچھا کہ آپ کی ضمانت کے اوپر ہم نے ایک مجرم کو پاکستان سے باہر علاج کے لیے بھیجا تھا، 6 ہفتے گزر گئے، کیا اس مجرم نے علاج کرایا؟ کیا اس مجرم نے اپنی صحت کی تفصیلات کے حوالے سے آگاہ کیا؟ کیا اس مجرم کے متعلق جو آپ نے اسٹامپ پیپر کے اوپر لکھ کے دیا تھا کہ وہ 6 ہفتوں کے اندر وطن واپس آ جائے گا، کیا وہ وطن واپس آیا؟ یعنی باقاعدہ طور پر اس شریف مافیا کی جانب سے، ملا فضل ڈیزل کی جانب سے، آصف زرداری کی جانب سے باقاعدہ طور پر پاکستانی عدلیہ اور پاکستانی اسٹیبلشمنٹ کے اوپر، ان کے چہروں کے اوپر یہ تماچا ہے۔ یہ عوام کہہ رہی ہے، یہ ہم نہیں کہہ رہے، عوام ان سے پوچھتی ہے پاکستانی عدلیہ اور پاکستانی اسٹیبلشمنٹ سے، وہی پاکستانی اسٹیبلشمنٹ، وہی پاک فوج کے جس کے خلاف جلسوں میں کھڑے ہو کر ملا فضل نے 2019 کے دھرنوں میں گھٹیا اور غلیظ زبان استعمال کی، ڈی جی آئی ایس پی آر کا نام لے کے، ڈی جی آئی ایس آئی کا نام لے کے، آرمی چیف کا نام لے کے۔ آج یہ پوری قوم یہ بات پوچھنے میں حق بجانب ہے کہ انہوں نے پاکستان کے آئین اور قانون کو توڑتے ہوئے پاکستان کی سب سے بڑی سیاسی جماعت، پاکستان کی پارلیمنٹ کی سب سے بڑی سیاسی جماعت کا مینڈیٹ غیر آئینی، غیر قانونی اور غیر اخلاقی طریقے سے جب کھینچا، جب ان سے چھینا، تو اس وقت پاکستان کی عدلیہ اور پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کا کیا کردار تھا؟ پاکستان کی عدلیہ اور پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ ہمیشہ سے گزشتہ 75 برسوں میں پاکستان میں ریاست کی حکومت کے، پاکستان کے معاملات کے اہم ترین نگہبان سمجھے جاتے ہیں۔ لوگ یہ بات ماننے کو ہرگز تیار نہیں ہیں کہ پاکستان کے اندر یہ جو رجیم کی تبدیلی آئی ہے، اس کے اندر پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ یا پاکستان کی عدلیہ غیر جانبدار ہے۔ لوگ یہ سوال اٹھاتے ہوئے نظر آتے ہیں کہ
اگر وہ غیر جانبدار ہیں تو کیا ایسے موقع کے اوپر اس غیر جانبداری سے کیا مراد ہے؟ جب پاکستان میں آئین اور قانون کی جو ہے وہ پامالی ہو رہی تھی، جب پاکستان کے اندر وہ لوگ اقتدار میں بٹھائے جا رہے تھے کہ جنہوں نے پاکستانی عدلیہ کو، پاکستانی اسٹیبلشمنٹ کو، ہمیشہ سے پاکستانی ججز کو، جرنیلوں کو نہ صرف گالیاں نکالی، انہیں دھمکیاں دی، ان کے لیے زمین اس ملک کی تنگ کرنے کی دھمکیاں دی، اور ایسی زبان پاکستانی اداروں کے اندر خلاف استعمال کی جو کہ شاید پاکستان کے ازلی دشمن بھی استعمال نہیں کرتے، گویا کہ عمران خان جاتے جاتے ان تمام تر پاکستان کے سیاسی ایلیٹس کو، جس کے اندر یہ تمام تر لوگ شامل ہیں، ان کو مکمل طور پر بے نقاب کر گیا۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ نئی ویڈیو کے ساتھ جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ اللہ نگہبان۔